أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. گندارے کوٹھور پاکستان کشور کی طرف سے دوسری عالمی انفو کانفرنس کے سلسلے تمام شکرانوں جتنے گہرائی خیال لائے کہنا ہوں ان کو عالمی کانفرنس کا آغاز تھوڑی دیر کرنے میں محترم اجازت قریشی چیئرمین گندارے کوٹھور پاکستان سے گزارش کرنا کو ان کو عالمی کانفرنس کا باقاعدہ آغاز کرنے کا اعلان کروں. محترم اجازت قریشی صاحب کانفرنس آغاز اللہ تعالیٰ کے پاک نام کرنے ہیں. محترمہ آمنہ بھائی صاحب اسی اعتماد سے جو تشریف جانے ہیں تعلق کے کلام پاک سے ان کو عالمی کانفرنس آغاز کروں. محترمہ